ضلع کرک کے میٹھا خیل بازار میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے غیر قانونی تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں نمائندہ جیو نیوز محمد ابرار خٹک۔ جی بالکل، ضلع کرک کے شہر کو صاف رکھنے اور تجاوزات مافیا کو ختم کرنے کے لیے ہے کرک انتظامیہ کی جانب سے میٹھا خیل بازار میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر جو ناجائز تجاوزات ہیں ان کو ماسمار کیا جا رہا ہے۔ اس پرماننٹ انکروچمنٹ ہے، اس کو ہم پہلے نوٹسز ایشو کرتے ہیں، اس کے بعد اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں، اور جو ٹیمپرری انکروچمنٹ ہے اس کو موقع پہ ہم اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں۔ تسیم میونسپل آفیسر ماجد خٹک کا کہنا ہے کہ ناجائز تجاوزات کے خلاف ہمارا آپریشن جاری ہے، جو بھی ناجائز جگہ پر تجاوزات کرے گا ان کے خلاف ہم کارروائی کریں گے۔ جی